चौथे बाब की 12वीं आयत। हिजकिय्याह बादशाह को मौत का मुकर्ररा वक्त नहीं बताया गया और ना ही वो जानता था। खुदा ने उसकी दुआ सुनी और उसकी उम्र के अयाम बढ़ा दिए, लेकिन इसके बावजूद एक वक्त आया कि हिजकिय्याह बादशाह मौत के दरवाजे से हो गुजरा। वाकई इस सच्चाई को अपने दिल में बसा लीजिए कि गैर यकीनी मौत की मौत और गैर यकीनी वक्त की मौत, बेवक्त मौत हमें चैलेंज करती है कि हम तैयार रहें कि कोई भी दिन, किसी भी दिन हमारा इस ज़मीन पर आखिरी दिन हो सकता है। इसलिए कि ज़िंदगी गैर यकीनी है कि किसी भी वक्त ट्रैफिक के हादसात और मुख्तलिफ नौइयत की बीमारियां लोगों को घेर लेती और मौत के मुंह में धकेलने को काफ़ी हैं। जब आप अखबार के ताज़ीती सफ़ा पर नज़र करने वाली मेरी इस बात पर गौर करेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि जवानी की उम्र में रहलत करने वाले ज़्यादातर लोग हादसों या फिर नागज़ीर बीमारियों का शिकार होते हैं। तो क्या आप तैयार हैं? अगर आपको आज ही इस दुनिया से रुखसत होना पड़े तो मुझे ज़रूर बताइए। एक हामला खातून जो उम्मीद से है वो हस्पताल जाने से पहले ज़रूरियात की तमाम अशिया का इंतज़ाम कर लेगी ताकि हस्पताल और वक्त पर पहुंचा जा सके। तो क्या इस तरह पहले से इंतज़ाम कर लेना ज़्यादा अक्लमंदी की बात नहीं है? तैयारी की ज़रूरत हमें चैलेंज करती है कि आप सिर्फ अपने लिए तैयार हो सकते हैं, ना तो मैं आपके लिए तैयार हो सकता हूं और ना ही आप मेरे लिए। और जब बात रूहानी तैयारी की हो तो ये और ज़्यादा हसास मालूम होती है। इसलिए तैयारी का बेहतरीन वक्त अभी है। जिस तैयारी की बात मैं कर रहा हूँ वो जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी तैयारी है। मैं ये कह रहा हूँ कि खुदावंद यीशु को अपना खुदावंद और निजात दहिंदा कबूल करते हुए उसके लिए ज़िंदगी बसर करें। इसी सबब से मैं तो ये कह रहा हूँ कि आप अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में ही खुदा के साथ दुरुस्त तल्लुक़ को कायम कीजिए। इस फैसला की बदौलत आप वो कर पाएंगे जो खुदा आपसे चाहता है कि आप करें। बाइबल मुक़द्दस हमें तलकीन करती है कि आज का दिन ही निजात का दिन है। हो सकता है आपकी ज़िंदगी में कल का दिन ना आए, इसलिए खुदा का वक्त आज है कि आप आसमानी दरीचों से जारी होने वाली निजात बख्श कुदरत में दाखिल हों। मौत की पेशगोई हमें हलीम बनाती है। हिजकिय्याह बादशाह था, लेकिन उसने सुना कि वो मरने को है तो वो बच्चों की तरह रोने लगा। इस बाबत रुतबा कोई मानी नहीं रखता, मेरी कोई इस तरह की कोई मानी नहीं रखती, मेरी शोहरत, मेरा नाम, मेरी इज्जत, दौलत कोई मानी नहीं रखती, जीत कोई मानी नहीं रखती। ताकत और कमज़ोर दोनों अफराद इसी एक रास्ता से गुजर कर दुनिया छोड़ जाते हैं। हम खाली हाथ और नंगे रवाना होंगे कि किसी ने क्या खूब कहा है कि दुनिया छोड़ने वालों ने रुखसती के बाद कभी भी किसी फिल्म का ट्रेलर नहीं देखा। कदीम मिस्री हुक्मरानों में से कई तो मालो दौलत, सोने, चांदी और जवाहरात के साथ मुदफन थे और उनकी बाकियात मिलने के साथ साथ उनका सोना चांदी बिल्कुल उसी हालत में मौजूद था। वो सोना चांदी और जेवरात जिस्म के साथ मर नहीं गए। यही वजह है कि मौत एक बड़ी हलीमी का तजुर्बा है। जिस्म को आग से जलाया जा सकता है। जब कोई मुर्दा जिस्म ज़मीन में दफन किया जाए तो वो ज़रूर ख़राब होगा। इसलिए इंसान का ज़िंदगी से नाता टूट जाने के बाद तो सब कुछ इस दुनिया में रह जाता है। मौत हमें खुदा का इख्तियार याद दिलाती है। हिजकिय्याह एक बादशाह था जिसके पास इख्तियार था और जब वो मर गया तो उसकी मौत भी आम इंसानों की सी थी। हिजकिय्याह खुदा की हुजूरी में आया कि माफ़ी और उम्र की हदूद बढ़ जाने के लिए इल्तिजा करे, चूँकि खुदा इंसान के लिए बाख्तियार और मोहब्बत से बड़ा खुदा है। इसलिए जब हम खुदा की हुजूरी में आते हैं तो ये बात कदरे अहम मालूम होती है और हमारे हक़ में जाती है कि रहम तलब हो सकें, इसलिए कि वही हमारी ज़िंदगी, मौत और बढ़ोतरी के लिए मंसूबा रखता है जिससे हम कतई वाकिफ़ नहीं हैं। यहाँ तक कि हमारा इस दुनिया में आना और आज के दिन में शामिल होना हमारे ज़िंदा खुदा के मंसूबा का हिस्सा है। लेकिन ये ज़रूर हो सकता है कि खुदा का हमारे लिए मंसूबा ये हो कि हमारा ज़मीनी सफ़र बड़ा मुख्तसर हो। मसलूबियत के वक्त खुदावंद यीशु की उम्र इस ज़मीन पर करीबन 33.5 बरस थी। खुदा ने अपने तमाम मंसूबों को उन बरसों में खुदावंद यीशु की ज़िंदगी में पूरा किया। मोअज़्ज़िज़ क़ारिन और मेरे सुनने वालों,
میری بہنوں اور بھائیوں، جو کچھ حزقیہ بادشاہ نے کہا، ہمیں بھی اس عمل کی تقلید کرنی چاہیے کہ وہ اپنے تمام معاملات، اپنی فریاد خدا کے سامنے لایا اور اپنا دل پانی کی مانند ڈیل دیا، اور ایسا عمل دنوں ہفتوں بعد نہیں بلکہ فوری طور پر کیا گیا ہے۔ اس نے اس بات کی قطعی پرواہ نہیں کی کہ لوگ کیا کہیں گے اور کیا سوچیں گے، اس لیے کہ اس کی زندگی کی بابت یہ معاملہ نہایت اہم اور ضروری تھا۔ اس نے اپنے آپ کو خدا کی حضوری میں خاکسار کیا۔ اس لیے آپ ضرور اس سچائی کو اپنے دل کی تختی پر لکھ لیجئے کہ آپ کسی میز پر پڑے بے یار و مددگار بت کے حضور نہیں جاتے، اور نہ ہی کسی بااختیار فرشتہ کے پاس جو کچھ انسانوں جیسا ہو، بلکہ ہم تو اپنے اس خدا سے بات چیت میں مشغول ہوتے ہیں جو تمام تر حاصلات اور قدرت کا منبع ہوتے ہوئے سب میں سب کچھ، ہر جگہ اور ہر کہیں بھی موجود ہوتا ہے۔ ہم اپنے خدا سے بات چیت کرتے ہیں جو اپنے تخت پر بیٹھا ہے۔ خدا نے حزقیہ کی حلیمی کے ساتھ کی گئی دعا کا جواب دیا، اور خدا نے اس کی زندگی کے 15 برس بڑھا دیے۔ یہ وہ کام اور اختیار ہے جو بادشاہ ہونے کے باوجود حزقیہ خود سے نہیں کر سکتا تھا۔ آپ اس سچائی کو ضرور ملحوظ خاطر رکھیں کہ خدا ہماری تمام دعاؤں کا جواب دیتا ہے۔ اس لیے نہیں کہ ہم نے حکم ناموں کی پرچیاں اپنے خدا کو بھیجی ہوں، لیکن ہم بڑی حلیمی سے آ سکتے ہیں کہ خداوند یسوع کی حلیمی کو قبول کریں۔ تو کیا ہم ایسے لوگوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں جو بیمار ہوں اور موت سے قریب تر زندگی بسر کر رہے ہوں؟ واقعی ہمیں ایسا کرنا چاہیے۔ ہمیں لوگوں کو ایسے خداوند کے پاس لانا چاہیے جو زور، قدرت اور حشمت میں بڑھ کر ہے۔ ہم نہ تو موت کو جھٹلا سکتے ہیں اور نہ ہی دھوکہ دے سکتے ہیں۔ اس لیے حزقیہ بادشاہ کی موت میں تاخیر ضرور ہوئی، لیکن اس کی موت در حقیقت کینسل نہیں ہوئی۔ کیا خدا ہمارے آنسوؤں اور ہمارے خدشات و تحفظات سے واقف ہے؟ جی ہاں، یسایہ کی کتاب میں درج اس واقعاتی تجربہ سے یہی کچھ معلوم ہوتا ہے۔ خدا اس لیے ہماری پرواہ کرتا ہے چونکہ وہ ہم سے پیار کرتا ہے۔ خدا نے کہا کہ میں نے تیری سنی اور تیرے آنسوؤں پر نگاہ کی۔ اس طرح اگر آپ مسیح مصلوب پر نظر کریں گے تو آپ کو اپنی زندگی کے لیے تمام سوالات کے جوابات مل جائیں گے۔ اس لیے خداوند یسوع مسیح ہمارے غموں اور دکھوں میں شریک ہوتے ہیں۔ یہی سبب ہے کہ انہیں مرد غمناک پکارا گیا ہے۔ خداوند یسوع نے موت کا مزہ چکھا ہے۔ یسوع لازر کی قبر پر روئے، اس لیے وہ ہم سب کی طرح اور ہر طرح کے دکھ سے واقف ہیں، ہمارے خوف اور اندیشوں سے بھی واقف ہیں۔ جب ہم خداوند یسوع کے پاس آتے ہیں تو ایک ایسی شخصیت کے پاس آتے ہیں جو ہماری منزل اور ہمارے احوال سے 100% واقف ہے۔ ایک ایسی شخصیت جس نے موت پر فتح پائی ہے۔ آپ اپنے دل کی تختی پر یہ بات لکھ لیجئے کہ موت کسی بھی مسیحی کی زندگی میں حرف آخر نہیں ہے، اس لیے کہ زندہ مسیح کی بدولت ہم زندہ ہیں، اس لیے کہ خداوند یسوع مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور ہم بھی مردوں میں سے جی اٹھیں گے، اس لیے کہ قبر کسی بھی طور سے آخری مقام نہیں ہے۔ ایک روز آنے کو ہے، ہم جو مسیح میں مرتے ہیں قبروں سے جی اٹھیں گے اور ہمارے بدن ایک بار پھر روح کے ساتھ متحد ہوں گے، اور وہ بدن سرے سے ایسے بدل جائیں گے کہ پھر کبھی موت کا مزہ نہ چکھیں گے، اور نہ ہی کمزوری، نہ موت اور نہ ہی کسی اور طرح کی اذیت یا مصیبت کا انہیں کوئی تجربہ ہوگا۔ یہ بات قابل غور ہے کہ موت کی پیشگوئی ہر کسی کے لیے یکساں اہمیت کی حامل ہے۔ ہم ضرور ہی مریں گے۔ واقعی جس طرح موت کی بابت حزقیہ بادشاہ سے کلام ہوا، وہی کلام میرے اور آپ کے لیے ہے۔ خدا سے بالمشافہ رفاقت کے لیے تیاری کر لیجئے۔ آپ کل کے لیے ان معمولات کو ترک کریں جن کا انجام دینا ضروری ہے اور جن کو انجام دینے کی آج ضرورت ہے، بلکہ ابھی سے تیاری کرنا شروع کیجئے۔ بالکل یہی آج کا دن خداوند کا دن ہے، اور یہی آج کا دن آپ کی موت کے سبب سے آپ کے لیے خداوند کا دن ہو سکتا ہے۔ آپ نے سن یا پڑھ رکھا ہے کہ خداوند یسوع کی مصلوبیت کے وقت دائیں اور بائیں طرف 2 ڈاکو تھے۔ ان میں سے ایک نے تو اپنی موت تک سرکشی کا اظہار کیا اور دوسرے نے خداوند یسوع کو پکارا، اور جواب میں خداوند یسوع نے کہا کہ آج ہی تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔
یہاں ایک حلیم شخص نظر آتا ہے جس نے خداوند یسوع کو پکارا، اس نے تاخیر سے ہی لیکن انتظار کیا۔ آج آپ کہیں بھی ہیں اور جو کوئی بھی ہیں، آپ خداوند یسوع کو پکارنے کا تجربہ ضرور کیجئے، اس لیے کہ بائبل مقدس کی پرخلوص ضمانت یہ ہے کہ جو کوئی خدا کا نام لے گا نجات پائے گا۔ اس سچائی کو رومیوں کے خط کے 10ویں باب کی 13ویں آیت سے لیا گیا ہے کہ جو کوئی خدا کا نام لے گا وہ نجات پائے گا۔ عزیز مسیحی بہنوں بھائیوں، آپ میری آواز دنیا بھر میں کہیں بھی سن رہے ہیں، میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ اس دعوت کو دنیا تک لے کر جائیں کہ جو کوئی خداوند کا نام لے گا وہ نجات پائے گا۔ آئیے ہم خداوند کے نام سے خداوند کی نجات میں بڑھتے ہوئے بہتوں کے لیے برکت کا باعث ہوں۔ میں آپ کا خادم، مجھے اجازت دیجیے، پاسٹر اسحاق کوکر، پاکستان گوسپل نیٹ ورک کراچی اسٹوڈیو سے۔ بلیسنگز۔